बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम। पिछली नशिस्त में मनफी और मुस्बत ताकत का जिक्र हुआ, यानी मनफी और मुस्बत ताकतों या कुव्वतों की बात हुई। कुरान में इब्लीस के औलिया या दोस्तों का जिक्र भी मिलता है। भानुमती, लूना चुमारी, काली देवी, इस्माइल जोगी जैसे करदार मनफी कुव्वतों के नुमाइंदे हैं और यही औलियाए इब्लीस हैं। इनको तमाम कुव्वतें इब्लीस की तरफ से मिली हुई हैं। जिन्नात भी दो किस्म के हैं, एक तो इल्हामी किताबों के मानने वाले हैं और मुख्तलिफ अंबिया के पैरोकार हैं, दूसरे वो हैं जो इब्लीस की ज़ुर्रियत कहलाते हैं। जादू का तमाम सिलसिला इब्लीस की इसी औलाद के ज़रिए चलता है। जादू करने वाला जिस वक़्त जादू करता है वो दर हकीकत इब्लीस की अताअत का दम भरता है, क्योंकि खुदा को मानने वाला काला जादू करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जिन्नात के अलावा जो इंसान इस ज़मीन पर इब्लीसी सिलसिलों को तस्लीम करते हैं वो भी औलियाए इब्लीस ही हैं। वो जब मर जाते हैं तो उनकी बद अरवाह इस दुनिया में आकर घूमती रहती हैं। इन अरवाह के ज़रिए भी जादू किया जाता है। मसलन मरघट की राख या पुरानी कब्रों की मिट्टी से भी जादू का काम लिया जाता है। ये बद अरवाह औलियाए इब्लीस की मदद करती हैं। इनके अलावा एक तीसरी कुव्वत भी है जो सबसे ज़्यादा ताकतवर है। ये इंसान की अपनी मनफी कुव्वतें हैं। इन कुव्वतों को इस हद तक बेदार किया जा सकता है कि वो दूसरे शख्स पर मुसल्लत हो जाती हैं। मसलन एक शख्स नफरत, मायूसी और नाउमीदी का शिकार है। ये तमाम चीज़ें जो वजूद इंसानी के अंदर मौजूद हैं मनफी कैफियत को कुव्वत देती हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि इन कैफियत को मुर्तकिस करके जिस किसी शख्स पर भी मुनअक्स किया जाए वो उनके हसार में आ जाता है। इस हसार को ख़त्म करना ज़्यादा मुश्किल काम होता है, क्योंकि मनफी कुव्वतों का इर्तिकाज़ और फिर इनका मतलूबा शख्स पर इनकास जादू का असर रखता है। इस जादू का जो शख्सी मनफी कुव्वतों से पैदा होता है इलाज करना मुश्किल होता है। इन तमाम मनफी कुव्वतों का मंबा शैतानियत है। दूसरी तरफ मुस्बत कुव्वतें हैं। ये अजीब बात है कि इंसान ला की तख्लीक है, जबकि इल्लल्लाह सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को सज़ावार है। यही वजह है कि मनफी कुव्वत या सोच को इंसान जल्दी अपना लेता है। इंसान के लिए बदी में ज़्यादा कशिश है। यही वजह है कि इंसान के लिए अपने अंदर की मुस्बत कुव्वतों को बेदार करके यकजा करना ज़्यादा मुश्किल काम। नूरी इल्म मुस्बत कुव्वतों के ज़रिए काम अंजाम देता है, जबकि काला इल्म यह काम मनफी कुव्वतों को इस्तेमाल करके अंजाम देता है। नूरी इल्म के अवामिल में नेक अरवाह और आमिल की अपनी मुस्बत कुव्वतें और फरिश्ते, जबकि काले इल्म के अवामिल में भूत प्रीत, ज़ुर्रियत इब्लीस और बद अरवाह शामिल हैं। तिब का असूल है कि अगर किसी के जिस्म में सांप का जहर दाखिल हो जाए तो उसका तोड़ करने के लिए तिर्याक को जिस्म में दाखिल किया जाता है। जिस किस्म के जरासीम हो उनका इलाज उसी के मुताबिक होता है। इसी तरह अगर किसी पर मनफी कुव्वतों के साथ पड़ जाएं तो हम उनको अपनी मुस्बत कुव्वतों से ख़त्म कर सकते हैं। बाज़ औक़ात आमिल को इस अमल में शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ता है। आमिल को मनफी कुव्वतों का तोड़ करने से पहले ये ज़रूर देखना चाहिए कि उसकी मुस्बत और मुखालिफ मनफी कुव्वतों में ताकत का तवाज़ुन किस तरफ है। अगर मुस्बत कुव्वतें मनफी कुव्वतों के मुकाबले में कमज़ोर हों तो फिर जादू का तोड़ नहीं कर सकती। ये लोग हमारे पास आकर कहते हैं कि हम बाकायदा नमाज पढ़ते हैं और विर्द वजीफ़े भी करते हैं, फिर हम पर जादू का असर क्यों होता है? उनकी बात भी दुरुस्त है। वो विर्द वजीफ़े भी करते हैं और नमाज की अदायगी भी करते हैं, लेकिन उनकी मुस्बत कुव्वतें इर्तिकाज़ के उस मुकाम पर नहीं पहुंच सकती जहां वो परड़े को अपनी तरफ झुका सकें। दूसरी तरफ काले इल्म का आमिल साल साल भर चिल्ला कशी करता है, तब जाकर अपनी मनफी कुव्वतों को बेदार करके
اپنے ناپاک مقاصد کی تکمیل کے لیے مرتکز کرتا ہے۔ یہ چلہ کشی کیا ہے؟ چلہ کشی ایک مسلسل عمل کا نام ہے جس کے دوران کوئی اور چیز نہیں پڑی جاتی بلکہ ایک جگہ بیٹھ کر اپنے اندر کی منفی یا مثبت قوتوں کا ارتکاز کیا جاتا ہے۔ اس کا نتیجہ کچھ عرصے بعد ظاہر ہوتا ہے۔ اگر چلے کے دوران منفی قوتوں کو بیدار کرتے ہوئے ان کے ہم مزاج منتر یا مثبت قوتوں کے لیے آیات قرآنی کا ورد کیا جائے تو اس عمل کی قوت اور اثر بڑھ جاتے ہیں۔ چلہ کشی بنیادی طور پر حصول استقامت اور اپنے اوپر پابندی کا نام۔ کالے علم کا جادوگر چلہ کھینچ کر اپنی شیطانی قوتوں کو بیدار کرتا اور جنتر منتر کے ذریعے ان کو مزید مؤثر بناتا ہے، جبکہ اس کا توڑ کرنے والا صرف گھر میں بیٹھ کر ورد وظیفے کرتا ہے اور انجام میں کار ناکام ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنی مثبت قوتوں کو خاطر خواہ طریقے سے مجتمع نہیں کر سکتا۔ میں نے بڑے بڑے عبادت گزاروں کو منفی قوتوں کے حصار میں پھنستے دیکھا ہے۔ میں اس کے لیے ایک مثال دینا چاہوں گا۔ ایک انجینئر ایک عمارت کو اپنی نگرانی میں مکمل کروا سکتا ہے، مگر اپنے ہاتھوں سے ایک دروازے میں کیل بھی نہیں ٹھونک سکتا، کیونکہ یہ بڑھئی کا کام ہے، اور بڑھئی کی اپنی استعداد ہے جو اس نے اپنے ہنر کی تکمیل کے دوران پیدا کی۔ بالکل اسی طرح جادو کا توڑ کرنا بھی ایک ہنر ہے، اور اس کے لیے بھی ایک خاص قسم کی استعداد پیدا کرنی پڑتی ہے۔ اس میں ناکامی کا امکان بھی ہے اگر منفی کیفیت زیادہ طاقتور ہو۔ بعض لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ ان پر کالے علم کا جادو اثر انداز نہ ہو۔ میرے خیال میں اس کی دو صورتیں ہیں۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ آپ گھر بناتے ہیں اور اپنی حفاظت کے لیے اس کی دیواریں تعمیر کرتے ہیں۔ اگر کوئی ٹرک آپ کے گھر کو ٹکر مار دے تو ممکن ہے کہ آپ تو بچ جائیں لیکن گھر کی دیوار میں شگاف پڑ جائے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اس کائنات میں جب تک ابلیس کا وجود ہے اس وقت تک جادو بھی موجود رہے گا۔ اس سے مکمل طور پر بچنا ممکن نہیں۔ اگر مثبت قوتوں والا گھر کے گرد حصار قائم کر دے اور اس کی ریاضت شیطانی عاملوں سے زیادہ طاقتور ہو تو پھر گھر کی حفاظت ممکن ہے۔ یہ بنیادی طور پر طاقت کا ٹکراؤ ہے جس میں حق اور باطل کی قوتیں باہم برسر پیکار ہوتی ہیں۔ علامہ اقبال نے اپنی ایک نظم میں ابلیس کی زبانی جبرائیل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میں کھٹکتا ہوں دل یزداں میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ اللہ اللہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کائنات کی ایک متوازی طاقت ہے جس کو خدا نے کھلی چھٹی دی اور اپنی درگاہ سے نکال دیا تھا۔ ابلیس نے اللہ تعالیٰ کو کہا تھا، مجھے تیرے وقار کی قسم میں تیرے بندوں کو بہکاؤں گا۔ یہ ایک چیز یاد رکھنے کی ہے کہ ابلیس ملحد یا دہریہ نہیں، موحد ہے۔ اس نے خدا کے وجود کا انکار کبھی نہیں کیا بلکہ احکام باری کی نافرمانی کی جس پر راندہ درگاہ قرار پایا۔ موجودہ دور میں شیطان کا کام آسان ہو گیا ہے اور اکثر لوگ بہت جلد اس کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں۔ مثبت طرز عمل ختم ہو رہا ہے، برائیاں پھیل رہی ہیں اور ہر طرف منفی طرز فکر کا دور ہو رہا ہے۔ سب لوگ ایک دوسرے کو لوٹنے کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں، دھوکے کر رہے ہیں۔ اس وجہ سے لوگ کثرت سے شیطان اور طاغوتی طاقتوں کی طرف مائل ہو رہے ہیں۔ میرے پاس ایک خاتون آئیں، ان کی بیٹی ایف اے میں تھی اور ان کی بہن کی بیٹی میڈیکل میں پہنچ گئی تھی۔ اس عورت کا مطالبہ تھا کہ میں کوئی ایسا عمل کروں کہ اس کی بہن کی بیٹی میڈیکل کی تعلیم حاصل نہ کر سکے۔ میں نے اسے کہا کہ میں یہ تو کر سکتا ہوں کہ اس کی بیٹی کے ذہن میں کوئی مثبت عمل کروں، لیکن اس کا یہ مطالبہ پورا نہیں کر سکتا کہ اس کی بہن کی بیٹی کا ذہن مفلوج ہو جائے۔ وہ عورت مایوس ہو کر چلی گئی۔ اتفاق سے 6 ماہ بعد میرے پاس میڈیکل کالج کی ایک اسٹوڈنٹ آئی جسے شکایت تھی کہ جب بھی پڑھنے بیٹھتی ہوں تو چکر آنے لگتے ہیں اور حروف اس کی آنکھوں کے آگے ناچنے لگتے ہیں۔ میں نے اس سے نام پوچھا تو یہ وہی تھی جس کا ذہن مفلوج کرانے کے لیے اس کی سگی خالہ میرے پاس آئی تھی۔ اس نے مجھ سے مایوس ہو کر کالے جادو والا کوئی عامل ڈھونڈ لیا ہوگا۔ آج کی نشست میں میرا خیال ہے اتنا کافی ہے۔
جس میں ہم نے منفی اور مثبت قوتوں کے توازن کے اوپر بات کی ہے۔ اب مثبت قوتوں کے لیے بنیادی شرائط کے حوالے سے ہم اگلی نشست میں انشاءاللہ تعالی اس پہ گفتگو کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہر قسم کے شیطانی وسوسے اور شر سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ خدا حافظ۔